بن ضمانت کا آرڈر آیا اڈیالہ جیل جج صاحب نے روپ کار پر دستخط کیے روپ کار پر دستخط کے بعد مجھے انہوں نے گرفتار کر لیا ابھی میں سامان بند کر کے نکل رہا تھا سپریم میں نے کہا سپریم کورٹ کے جسٹسز کا تین سپریم کورٹ کے جسٹسز کا آرڈر ہے یہ انہوں نے مجھے کل جج نے روپ کار پہ سائن کیا میری رہائی کا 2:35 پہ اسی وقت انہوں نے میرے گرفتاری کے تین این پی او کے تحت انہوں نے میرے گرفتاری کے آرڈر ایشو کر دیے اور پھر مجھے انہوں نے گرفتار کر کے نظر بند کر دیا میں نے قبول کر لیا اور میں نے اپنے سیل میں واپس چلا گیا آج مجھے انہوں نے کہا نہیں سر آپ نہیں کہا ایم سوری یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ کیا ہے یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں یہ کیا ہے شاہ صاحب شاہ صاحب کچھ کہیں گے شاہ صاحب دھکے کیوں لگا رہے ہیں شاہ صاحب کچھ کہیں گے ناانصافی سپریم کورٹ کے آرڈر کا مذاق کیا گیا سپریم کورٹ نے رہا کیا اور یہ مجھے دوبارہ گرفتار کر رہے ہیں جھوٹے مقدمے میں میں نے قوم کی ترجمانی کی ہے میں بے گناہ ہوں اور یہ مجھ سے بلا وجہ انتقامی سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے